اب حضور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں غزبہ خندق ہے جس کو ہم غزبہ تبوک بھی کہتے ہیں کہا نبی علیہ السلام کے غلام جو ہیں وہ خندق خود رہے ہیں اب حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں سیابی آئے عرض کی رسول اللہ خندق خودتے خودتے ایک پتھر آ گیا ہے چٹان آ گئی ہے وہ ٹوٹتی نہیں ہے حضور کہہ سکتے تھے مشکل ہے تو رب سے مانگو میرے پاس کیوں آئے ہو یہ سیابہ کا عقیدہ تھا کہ جب مشکل پڑ جائے تو در مصطفیٰ پہ جانا ہے اب حضور علیہ السلام نے فرمایا کوئی مسئلہ نہیں اور یہاں پر عاشقوں نے بڑا حسین جملہ لکھا کہا صحابہ اس لیے آئے تھے کہ چٹان ہے یہ محبوب اشارہ کرے تو چاند پوٹ جاتا ہے تو چٹان کیوں نہیں ٹوٹے گی اب حضور کی بات میں آئے نا تو حضور نے فرمایا چلو ٹھیک ہے میں چلتا ہوں میں توڑتا ہوں کہا نبی علیہ السلام جب چلنے لگے نا تو حضرت جعبر ساتھ تھے حضرت جعبر نے کہا میں نے دل میں یہ سوچا کہ آج مجھے موقع گزاری بات ہے بازو اوپر کر کے زور لگائیں گے کہا جب اوپر کریں گے بازو یہاں سے کپڑا ہٹے گا میں مصطفیٰ کے پیٹ کی زیارت کر دوں گا کہا کہ میں حد نظر تک جھکا جب محبوب نے جو ہے وہ قدار کو اٹھایا نہ مارنے کے لیے کہا قدار اٹھائی میں نے صرف مصطفیٰ کا پیٹ نہیں دیکھا صرف پیٹ نہیں دیکھا تو کہا میں نے دیکھا کہ محبوب کے پیٹ پر دو پتھر بندے تھے دو پتھر بھوک کی حالت کی وجہ سے حضور نے باتیں ہوئے ہیں تو کہا کہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیچھے سر گئے اور گھر کی طرف دوڑ لگا دی اور اب حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ گھر کے اندر گئے اور گھر جا کے اپنی بی بی سے کہا تحب اقرجت لہو عجیبا فباسک فیہی وبارک سم عامتا الہ حرمتنا فباسک وبارک فاقسم باللہ لقد اقلوہو وہم الف حتا ترکوہو الحرقوہو فائن حرمتنا لتہنتو کماہی وئن عجیبنا لتہنتو کماہوا تحاکہ اے گھر یہ بتا

اس کیجئے گوشت بنا کے مجھے دیجئے میں سالن پکاتی ہوں آٹا رہتی ہوں آپ حضور سے جا کے عرض اللہ خود بھی آ جائیے اور دو سے آبا کو ساتھ لے آئیے تاکہ پیٹ بھر کے حضور کھانے اب حضرت جابر کہتے ہیں میں نے بکری کا بچہ ضبع کیا گوشت بنا کے اپنی بیوی کو دیا جب گوشت بنا کے دے رہے تھے تو حضرت جابر کے دو بچے تھے چھوٹا بچہ جو تھا وہ کھیلنے کے لیے گیا ہوتا تھا بڑا بچہ گھر میں تھا بڑے بچے نے وہ نظارہ دیکھ لیا بکری کے بچے کو ذبح کرتے ہوئے اب حضرت جابر جو ہے وہ بارگاہ مصطفیٰ میں چلے گئے حضرت جابر کی بیوی کام کاج میں مصروف ہو گئی اب حضرت جابر کو اندر بارگاہ مصطفیٰ کے اندر ہیں ادھر سے چھوٹا بھائی گھر کے اندر آ گیا آ کے بڑے بھائی سے کہتا ہے خیال تو ہمارا بکری کا بچہ نظر نہیں آ رہا تو بڑا بھائی کہتا ہے کہ آج جو ہے وہ پاپا نے جو ہے وہ بکری کا بچہ ذبح کر دیا کہا کیسے ہوتا ہے زبا کہا آہ میں تجھے بتاتا ہوں کہا بھائی کو پکڑا چھت پہ لے گئے اور چھوڑی جو ہے وہ چھوڑے بھائی کی گردن پہ چلا دی بچے تھے نا سمجھ اب گردن پہ چھوڑی چلائی گردن کٹی اہو بکا ہوئی اب ماں توڑی جب ماں توڑی تو بڑا بھائی ڈھر گیا کہا کہ اب ماں آئے گی تو پٹائی ہوگی کہا وہ دوڑنے لگا چھت سے ماں پسرا سبی پہ گرا اس کی بھی جان چلی گئی اب ماں نے جو ہے وہ دونوں بچوں کی میتوں کو اٹھایا اندر جا پائی کے ردایا اوپر چادر دان دی کہ حضور آ رہے ہیں حضور آ رہے ہیں حضور کے آنے کی خوشی میں حضور کے آنے کی خوشی جو ہے وہ ہم ضائع نہیں کر سکتے جنہوں نے جانا تھا وہ چلے گئے اور یہاں پر محدثی نے کرام نے بڑا حسین چونہ دکھا انہوں نے کہا ایک طرف غم ہو ایک طرف خوشی ہو کمری والے مصطفیٰ کی کہا آمینہ کے لال کی خوشی پہلے منائی جائے گی غم بات کے تر کیا جائے گی اب حضور علیہ السلام کی آنے کی خوشی بھی ہے بچے دونوں بیٹے ہیں بیٹے بیٹوں کو جو ہے وہ میتوں کو چار بائی پر رکھا کے چاتر تان دی گئی ہے اب حضرت جاپے جا کے ارز کرتے ہیں یا رسول اللہ میرے گھر کے اندر آپ کے لئے کھانا پر رہا ہے آپ کا قبول کر لیجئے اور حضور کی عادت مبارکہ کی اور حضور کے دیسے باپ کی اگر کوئی دعوت دے تو دعوت کو رد رہ کیا جائے اب حضور نے فرمایا ٹھیک ہے حضرت یا رسول اللہ دو تین سے آپ کو ساتھ لیا یہ گا اب کریم آقا صلی اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جابر کی بات کو سن لیا اب حضرت جابر کی بات سن کر حضور نے فرمایا بلال عرض کی جی یا رسول اللہ سرکار نے فرمایا جاؤ چوٹی پہ چڑھ کے اعلان کر دو آج سبی کا کھانا جابر کی طرف ہوگا فرمایا ایک ہزار سے آبا کے نام تھے کتنے سے آبا تھے ایک ہزار سے آبا وہ پانچ لوگوں کا کھانا بنا ہے پانچ لوگوں کا لیکن ہزار کو دعوت مصطفیٰ نے دے دی اب حضرت جابر کہا کہ سارے سے آپ آ رہے ہیں بی بی نے کہا میں نے کہا نہیں کہا کہ سامان تھوڑا ہے کھانا تھوڑا ہے حضور کو کہہ دینا اور سارے سے آپ کو لے آئیں حضرت جابر کہتے ہیں میں نے یہی کہا تھا میں نے یہی عرض کی تھی یا رسول اللہ خود آ جائیے اور سارے سے آپ کو لے آئیے کہا پھر کہا حضور نے حضرت بلان سے کہہ کر اعلان کروا دیا کہ سارے سے آپ کی دعوت جابر کے گھر ہے تو حضرت جابر کی اہلیہ کہتی ہیں کہا پھر پریشان نہ ہو نے حضور سے کہا تھا ہم نے حضور کے لیے احتمام کیا تھا کہا حضور نے دعوت دی ہے حضور جانے حضور کا خدا دی آنے والا جانے ان کو بھیجنے والا جانے محمد جانے محمد کا خدا جانے اب کہاں کہ جب سامان بن رہا تھا دل کی کے اندر سالن بن رہا ہے وہ چھوٹی سی پرات کے اندر آٹا گلا پڑا حضرت جابر کے نا یہودی رہتے تھے اب یہودیوں کی عورت جو تھی وہ حضرت جابر کی بیوی کے ساتھ ان کی لیکس لیکس تھی اسے یہ نہیں آتی اب وہ آئی اس نے کہا کہ اے جابر کی بیوی کیا ہوا خیر تو ہے اتنا بڑا لشکر تیرے گھر کی طرف آ رہا ہے اس نے کہا ہاں میرے گھر کے اندر سبھی کی آج دعوت ہے سبھی کی دعوت ہے وہ یہودہ جو ہے وہ کہنے لگی اس نے کہا کہ یہ ہنڈیا چھوٹی سی ہے اس میں سالن تھوڑا سا ہے قرآن کے اندر آٹا تھوڑا سا ہے کہاں یہ فقط معمولی سا کھانا جو ہنڈیاں میں پک رہا ہے یہ کیسے لشکر جرار کو پورا آئے گا کہاں کرتی تُو نے یہودیوں والی بات عقیدے کی کمزوری والی بات تہاں کہ فقط چلے جائے کہ تیری نظر میں یہ آٹا تھوڑا ہے یہ پکنے والا سالن تھوڑا ہے تہاں میں نہیں جانتی یہ محمد کے جو غلام آ رہے ہیں وہ جانے محمد جانے محمد کا خدا جانے اور میں اپنی بیوی بی سے کہو کہ ہنڈیا کا ڈھکن سائیڈ پہ گھرے اب ڈھکن کو ہٹا دیا گیا حضور علیہ السلام نے اپنا نواب دہان اس دیشکی کے اندر ڈالا اس ہنڈیا کے اندر ڈالا جس کے اندر سالن بنا ہوا تھا اور کریم آقا کے غلام ہمارے نبی کی شان یہ ہے اگر میں اور آپ جو ہیں وہ گھر کے اندر تھوکے نا تو اگر اس کے اوپر مٹی نہ ڈالیں تھوک پڑا رہے تو انسان کی اپنی طبیعت جو ہے کرتی ہے لیکن کریم آقا کی ذات وہ ہے شان یہ ہے کہ صحابہ جو ہیں وہ محبوب کا لواب زمین پر نہیں گرنے دیتے وہ محبوب کے لواب کو بھی توتھم سمجھتے ہیں اب کریم آقا کے غلام حضور نے فرمایا کہ اس ہنڈیا میں, میں میں نے لواب ڈال دیا ہے اب اس کے اندر جھان کر نہیں دیکھنا بس آٹا ڈالتے چلے جانا ہے فرمایا کہ آٹا کدھر ہے آٹے کے اندر بھی ڈالا حضور نے فرمایا بس ہاتھ ڈال کے پیڑے نکالتے رہنا روٹیاں پکاتے رہنا کپڑا اٹھا کے دیکھنا نہیں ہے بچا کتنا ہے اب حضرت جابر کہتے ہیں کہ حضور نے دس دس سے کی ڈولیاں بنائی جس طرح میں خود ایسے نہیں کہہ رہے ڈولیاں بنا لو بھئی لنگر تقسیم ہون لگا فرمایا دس دس سے آبا کو بٹھا دیا اب حضور نے خود پہلے نہیں کھایا پہلے نہیں ہوں مجھے میں باری آدھا گئی اور جتا اکثر اللہ تعالی جنہ نصیب کرے بابا جی محمد سین لنگر تقسیم کر رہا کہہ رہا شریف تھا بابا جی لے میں نہیں کہا رہا ہو یہ بات چکے ہیں تو میں

میں اس کر کے نیدر سے آپ کے حضور کے کی خوشی خراب رہو کہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ بات آئے مصطفیٰ دیتا ہے عرض کی دیار صلی اللہ بچے دور چلے گئے ہیں سرکار نے فرمایا چلو میں انتظار کر لینا دور جانا دیتے سی لیکن سننا چاہاں دے سی کہ کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم دے غلاموں حضرت جابر حضور نے فرمایا جلدی کر لیا کٹھے بیٹھ کے کھاؤں گے حضور علیہ السلام دے غلاموں حضرت جابر کہندے نے سونیاں کریمہ کا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جابر تو ساٹھے نار محبت والی اگر انتہا کی تھی ہے نا پھر اسی بھی وفا کرنے آنے ہیں اسی بھی دنوں خالی نہیں موڑا گے اگر تم عشق دی انتہا کر دیتی اپنے نبی دے دنار پھر نبی ہو کے اپنے امتی نار وفا نہ بھیجیا حضور نے آواز دیتی پیغام بھیجیا جیڑے بچے دنیا چھڑ کے چلے گئی سی روح کو فیان سری کو پرواز کر گئی سی حضرت جابر دے بچے دوڑ دے ہوئے بارگاہ ہے مصطفیٰ دے اندر آگئے اور حضور نے نار بیٹھ کے خانہ تناول فرمایا گالے تھے ختم نہیں ہوئی حضور علیہ السلام دی بارگاہ دے اندر رہا ہم نندے بچے چھوٹے بچے سی نا وہ کہنے لگے سوانے ہاں سانو کی دے زندگی دیتی ہے نا پجیڑا بکری دا بچہ سارے سے کھا گئے نا اسی او دے نار کھیل دے ہوندے سی

کوہِ دور تک اللہ کرے اور موسیٰ کریم اللہ کیا جانتا ہے اور قریب آقا صلی اللہ علیہ وسلم دے غلاموں ساڑھا نبیوں ہیں کہ جنہاں محشر دے دن سجدہ کر کے اپنی امت جا. لفظ لکھا میں نے ایک لفظ لکھا میں نے اس لفظ کی خوشبو سے کرتاس معطر ہے اس لفظ کی کرنوں سے عالم بھی منفر ہے وہ لفظ مکمل ہے وہ لفظ محمد ہے اور کسی نے کہا تھا کہا حقیقت پردے پھڑے دے محمد حقیقت پردے پھڑے دے محمد خدا نال حق حکتی جلے دے محمد اساں سن دے آئیم قدیمن حدیثہ غریبیں دے بیڑے مسیح دے محمد اور جڑا ہتھ اے ہتھ رکھیں دے محمد خدا نال بندے نمالین دے محمد جے جی آئیوں تا دیدے دے محفر شریسا اے نت شوق تیڑا تبین دے محمد نمیٹ سے نمیٹ سے تیڑا نقش دل دوں اور مٹ سے جو تے کو مٹین دے محمد اور اس سینے کو میں کیوں مدینہ نہ آکھاں جتا جی دم بدم چھوک لے دے محمد حقیقت دے پر دے پھڑے دے محمد خدا نال لکھ دی دے محمد Uh -huh. He's on